बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया कि ऐ ईमान वालों, काफिरीन को दोस्त न बनाओ सवाए मोमिनों के, यानी सिर्फ मोमिनों को दोस्त बनाओ। अगर बनाना है मोमिन मुसलमानों को दोस्त बनाओ, काफिर तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते और ना ही तुम दोस्त बनाओ उनको। तो अफसोसनाक बात यह है कि जिन ईसाइयों और यहूदियों की अपनी बुनियाद ने, जिनको अपने बाप का पता नहीं होता कि हमारे बाप कितने हैं, हमारी माँ कौन सी है, जिन बेचारों को ये नहीं पता, वो भी कुत्ती नस्ल के हमारे कुरान पाक की गुस्ताखी कर रहे हैं और कभी पैगम्बर अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी कर रहे हैं। इनको ये नहीं पता कि जितना मर्जी हम जुल्म कर लें, हमारे आबाओ अजदाद ने जितने भी जुल्म किए इस्लाम और आले इस्लाम पर, तो जितना इसको दबाया गया ये वैसे का वैसे ही उभरा है। तो इंशाल्लाह ये वैसे का वैसे ही उभरेगा जितना भी दबाया जाएगा इसको। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है कि काफिरों को दोस्त ना बनाओ। अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान की तारीख इतनी स्याह हो चुकी है इन बेगैरत हुक्मरानों की वजह से और बेगैरत मौलवियों की वजह से, जिन्होंने जाकर उधर घुटने टेके, कभी इसराइल के कदमों में जाकर घुटने टेके और कभी जाकर यहूदियों के कदमों में जाकर घुटने टेके, ईसाइयों के जाकर कदमों के अंदर घुटने टेके और कभी इंडिया के कदमों में जाकर घुटने टेके। ये मुसलमान नहीं, अगर मुसलमान होते तो कुरान पाक पर अमल करते। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का आज भी यही पैगाम है कि जीतेगा तो आखिर में कुरान जीतेगा और फतह होगी तो आखिर में फतह कुरान की ही होगी। इसको जितना दबाया जाएगा ये उतना ही उभरेगा। तो बस बात यह है कि स्वीडन के अंदर जिस तरह कुरान पाक की बेहुरमती की गई, ये जिन्होंने बेहुरमती की वो तो लानती है ना, उनको तो अपने बाप का नहीं पता कि उनका बाप कौन है। वो तो ऐसे हरामजादे हैं, ऐसे किसी कुत्ते के बच्चे हैं कि जिन्होंने कुरान पाक की बेहुरमती की। लेकिन अफसोस इस बात का है, अगर इसके तनाजुर में देखा जाए और पस मंज़र को देखा जाए तो वाज़े तौर पर हमें मालूम होता है कि ये सारा किया धरा हमारे हुक्मरानों का है। जितना गंजा पार्टी है या इमराना यहूदी है या जितने भी हैं ये सारे जाकर उधर घुटने टेकते हैं। उनको पता है कि हमारा कानून पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, जज बैठे हैं तो हमारे बैठे हैं, वकील बैठे हैं तो हमारे बैठे हैं, ये सारा निज़ाम सारा कुछ हमारा चल रहा है, वजारतें चल रही हैं तो हमारी चल रही हैं, सदारतें चल रही हैं तो हमारी चल रही हैं। जब उनको ये सारे मामलात का पता है तो फिर इसीलिए तो वो आज कभी पैगम्बर अलैहिस्सलाम के बारे में गुस्ताखी कर देता है, कभी कुरान पाक किताबुल्लाह की गुस्ताखी कर देता है। उसको पता है कि ये सारे कुत्ते बिल्ले हमारी हड्डियों पर लगे हुए हैं और जब हम हुक्म देते हैं ये दौड़ते चले आते हैं और हमारे घुटनों के अंदर पड़ जाते हैं। तो ये अलमिया सबसे पहला अलमिया मुसलमानों के लिए है, मुसलमान हुक्मरानों के लिए। अब मुसलमान हुक्मरान जो हैं वो तो वैसे ही बेगैरत हो चुके हैं, उनके पल्ले तो कुछ भी नहीं है। वो तो सिर्फ साल के बाद या 5 साल के बाद आते हैं मुंह दिखाने के लिए, दुआ भी मांग ली, पर्चा और जनाब दुआ मांगने के बाद वोटों का भी कह दिया, दो आंसू निकाल कर कि जनाब वोट हमें देने हैं, तेरा बाप दादा फलां हमें दिया करता था। तो मेरे दोस्तों, ये इनके फराड, धोखाबाजियाँ, अय्यारियाँ, मक्कारियाँ और ये तमाम मामलात, मुनाफिकत, दगाबाजी, कुफ्र, हसद, इन तमाम बातों को छोड़ें। सिर्फ और सिर्फ मैं आपकी मिन्नत करता हूँ, आपकी समाजत करता हूँ कि मेहरबानी करके इन कुत्तों को आपने बार बार आजमाया और हर बार आजमाया, अब सिर्फ और सिर्फ एक मर्तबा शफकत फरमाकर, ताकि कल को क़यामत वाले दिन मेरे मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह के अंदर हम ये कह सकें कि या रसूलल्लाह, हमारा काम था वोट देना, हमने वोट तेरे नाम पर दिया था, हमने अंगूठा तेरे नाम पर लगाया था, या रसूलल्लाह हमने अपना हक अदा कर दिया था। तो आज भी ये कुरान पाक की तौहीन स्वीडन के अंदर और कभी फ्रांस के अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खाकों के शक्ल के अंदर, कभी अमेरिका के अंदर, ये तमाम के तमाम जो है एक चैन चल रही है, कभी उस मुल्क कभी उस मुल्क, कभी उधर कभी उधर। ये मुसलमानों का दिल दुखाने के लिए कभी पैगम्बर अलैहिस्सलाम, कभी कुरान पाक की बेहुरमती, कभी शाआइर इस्लाम, इनकी गुस्ताखी, ये दर पर्दा सारे का सारा किया धरा ये तुम्हारे हुक्मरानों का है। जो पाकिस्तान के इस वक्त हुक्मरान हैं
ان کا کیا درا ہے یہ جو ادھر جا کر گھٹنے ٹیکتے ہیں، اور بار بار یہ اگلے دن چھوٹا گنجا بھی بیان دے رہا تھا کہ ہم امریکہ سے اپنے تعلقات مضبوط کریں گے۔ ان خبیثوں کو یہ نہیں پتہ کہ وہ تو اپنے باپ کے کچھ نہیں لگتے، ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ ہمارا باپ کون سا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ ہماری کتاب اصل نہیں رہے گی، اس لیے ہمارے کتاب کی گستاخیاں کرتے ہیں۔ تو بہت افسوسناک خبر ہے اور دل دکھتا ہے، آنکھ روتی ہے، دل کے خون کے آنسو روتی ہے، اور صرف بات صرف اتنی ہے کہ خون جگر نکھاریں گے، خون دل دے کر نکھاریں گے رخ برگ و گلاب۔ ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ آپ تمام حضرات سے میری اپیل ہے اور مؤدبانہ اپیل ہے کہ ان تمام کتوں کو آپ پہچان چکے اور جان چکے۔ اب جو بھی ووٹ لینے کے لیے آئے صرف اور صرف اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کریں اور اپنے نبی کے دین کی بات کریں۔ یہ جو ٹچ دیتے ہیں نا 5 سال کے بعد آ کر کہ ہم مذہبی ٹچ دے رہے ہیں، اسلام کا ٹچ دے رہے ہیں، یہ سب بکواس بازی، عیاری اور مکاری ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ اب بھی اگر کوئی مسلمان نہیں سمجھتا تو پھر جب آنکھ بند ہوگی، آ کر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آنکھ بند کر دی نا، تو پھر کوئی ادھر سمجھانے والا نہیں ہوگا، توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ جب توبہ کا دروازہ بند ہو گیا تو پھر ادھر پچھتائے کچھ نہیں بنے گا۔ اگر پچھتانا ہی ہے یا کچھ کام کرنا ہے تو پھر آج کریں اس مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر۔ لہٰذا مہربانی کریں، یہ سیدھا سادہ مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلنا ہے اور سیدھا سادہ مسلمانوں کے کتاب اللہ پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات پر حملہ ہے۔ اب بھی اگر اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر ووٹ ادھر دینے ہیں، کسی گنجے کو دینے ہیں یا کسی لمبی ٹانگوں والے کو دینے ہیں، تو پھر میرے بھائی قیامت کا انتظار کریں۔ جب قوم کا یہ حال ہو جائے نا کہ قوم یکسر منافقوں کا ساتھ دے، کفر کا ساتھ دے، بغض اور یہودیت اور نصرانیت کا ساتھ دے، تو پھر ایک ہی آپشن باقی رہ جاتا ہے، اور وہ آپشن کیا ہے اس کا انٹروڈکشن میں انشاءاللہ کسی وقت کرواؤں گا۔ لیکن صرف اور صرف میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب رسول اللہ کی سنت سے باغی ہو جائے قوم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب قوم باغی ہو جائے تو پھر صرف ایک آپشن ہوتا ہے عذاب الہی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہی ہوتا ہے، اس کے علاوہ اس قوم کا کوئی حل نہیں ہوتا۔ لہذا مسلمان بھائیوں اور میرے دوستوں اور بزرگوں، اپنے اسلام اور اپنے پاکستان کی خیر خواہی کریں، اور خیر خواہی اس صورت کے اندر کریں، اس شکل کے اندر کریں کہ تحریک لبیک کو آگے لائیں، ووٹ لبیک کو دیں، تاکہ اسلام آئے تخت پر۔ جب اسلام تخت پر آئے گا تو پھر انشاءاللہ العزیز یہ کو کتا بلا باہر بیٹھ کر بھونکے گا نہیں یا بکواس نہیں کرے گا، بلکہ اس کو شناختی کارڈ دکھائیں گے کہ تجھے تو تیرے باپ کا نہیں پتہ، تو ہمارے اسلام کے بارے میں کیا جانتا ہے، تجھے تو اپنے باپ کا نہیں پتہ، تو ہمارے پیغمبر کے بارے میں کیا جانتا ہے، تجھے تو اپنے باپ کا نہیں پتہ، تو ہمارے شاعر اسلام کے بارے میں کیا جانتا ہے، یا ہمارے اسلام کی حقیقت کیا جانتا ہے، اور ہمارے اسلام کی رونق کیا جانتا ہے، ہمارے قرآن کی تعلیم کو کیا جانتا ہے، نور اور ازلی نور کو تو کیا جانتا ہے۔ اب انشاءاللہ ان کو شیشہ دکھائیں گے۔ صرف اور صرف بات اتنی ہے کہ آپ اسلام کا ساتھ دیں اور اسلام کو آگے لائیں۔ یہ بہت بڑا المیہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ وہ کبھی بیٹھ کر تمہارے حکمرانوں کا سہارا لے کر قرآن کی گستاخی کرتے ہیں، تمہارے حکمرانوں کا سہارا لے کر وہ پیغمبر اسلام کی گستاخی کرتے ہیں، اور جب گستاخی کر لیتے ہیں تو پھر ان کتوں کو بھی اسلام یاد آ جاتا ہے۔ نہیں جی، ان کو چھوڑ دیں، ان سے دیت لی جائے، فلاں کر لیا جائے، آسیہ کو چھوڑ دیا جائے، یہ اس کی بہن لگتی تھی نا، اس کی باجی لگتی تھی، اس لیے اس کتے نے چھوڑ دیا۔ اسی طرح یہ کر رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ مذاق۔ لہٰذا کوشش یہ کرو کہ ان کو چھوڑو، ان کو پس پشت ڈال دو، ان کا نام تک نہ لو۔ اسلام وہ ہے جس نے اسلام سے پنگا لیا ہے، چاہے فرعون ہو یا نمرود ہو یا ابو جہل ہو، کوئی ہو جس نے اسلام سے پنگا لیا ہے، اسلام نے اس کا نام و نشان تک مٹا دیا، اس کی نسلوں کو ختم کر دیا اسلام نے۔ اسلام وہ مقدس اور اعلیٰ مذہب ہے۔ لہٰذا میں آپ سے پھر بدیگر عرض کرتا ہوں، بار دیگر، کہ مہربانی کر کے اسلام کا ساتھ دو، اور اسلام کا بول بالا کرنے کے لیے، اسلام کو بلند کرنے کے لیے اسلام کا ساتھ دیں۔ جب اسلام تخت پر آ جائے گا تو انشاءاللہ یہ بھی پاکستانی جو ہے نا، اوپر سے مسلمان اور اندر سے یہود و نصارہ کے غلام اور ایجنٹ جو ہیں،
جتنے بھی حکمران بیٹھے ہیں یہ سارے کے سارے اسی ایجنڈے پر ہیں کہ اسلام آگے نہ آئے، اور کبھی یہ بہانہ بناتے ہیں جی یورپی یونین ہمیں کہتی ہے، کبھی جناب امریکہ ہمیں کہتا ہے، کبھی کوئی کہتا ہے، کبھی کوئی۔ ابھی بھی تمہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، ہم سویڈن والے واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ تمام مسلمان اہل اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کفر کو نیست و نابود فرمائے اور اسلام کا بول بالا فرمائے، کفر کا منہ کالا فرمائے، اور جو کفر کا ساتھ دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا بھی منہ کالا فرمائے۔